अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी अहम डिस्कशन है जिस पे मैं चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा आपने मेरे साथ रहना है, तवज्जो से ये बात सुननी है। एक साइफ़र लिखा जाता है असद मजीद साहब की तरफ से, जो कायम मकाम सफ़ीर हैं अमेरिका के अंदर पाकिस्तान के। फुल फ्लैजी समझ लें आप उनको। असद मजीद साहब उससे पहले पीटीआई के फंक्शंस में जाते हैं। इमरान खान, अहमद खान नियाज़ी साहब की जो एक वहाँ पे एनजीओ है, जो कि ये तो बेसिकली ये करते हैं ना कि हर साल एक नया कंपनी या एनजीओ रजिस्टर करवाते हैं, उसके तहत यानतें वसूल करते हैं, खैरात वसूल करते हैं। वो खैरात जमा करके पाकिस्तान भिजवाते हैं और वो एनजीओ बंद कर देते हैं। फिर अगले साल जब रमज़ान का मौका आता है या बकरीद का मौका आता है तो हर नई एनजीओ खुलेगी, पैसे इकट्ठे होंगे, पैसे कट के पाकिस्तान और एनजीओ बंद। तो इक़दार फाउंडेशन के नाम से एक एनजीओ रजिस्टर होती है अमेरिका के अंदर, वो पैसे इकट्ठे करती है। बस उसमें एक ख़ामी रह जाती है कि जहाँ पे ये इमरान अहमद खान नियाज़ी और उनकी बेगम साहिबा उसमें शामिल हैं, उसके अंदर एक अमेरिका का ऐसा बंदा शामिल कर लेते हैं जो ज़ाहिर पीटीआई में था, अभी है, कहता है मैं पीटीआई का बंदा हूँ, लेकिन वो एनजीओ बंद करने से इनकार कर देता। ठीक है, तो वो इक़दार फाउंडेशन का फड्डा पड़ता है तो फौरी तौर पे असद मजीद साहब इश्तिहार देते हैं बरतानिया अमेरिका के अखबार में कि जी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान अहमद खान नियाज़ी का इक़दार फाउंडेशन से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है, क्योंकि इक़दार फाउंडेशन को पैसे देने वालों और उसको चलाने वालों के पीछे एफबीआई पड़ गई थी कि ये पैसे गए कहाँ पे हैं और इस्तेमाल कहाँ पे हुए हैं। जब अगर वो एनजीओज़ खुलती थी और जाली नामों से बंद हो जाती थी तो वो भी समझते हैं कि गॉन एंड डन ट्रांजैक्शन है, अब इसको क्या खोल के करना, अगरचे मुश्किल नज़र आता है लेकिन वो करते हैं। तो खैर जनाब, वो ये हो जाता है। तो अल्लाह आपका भला करे। ये इस तरह के वारदात डालते रहते हैं। वही असद मजीद साहब एक साइफ़र लिखते हैं, और साइफ़र क्या था, एक डिकोडेड मैसेज था जिसके अंदर वो बताते हैं कि मुझे डेविड लू नामी अमरीकी एक अहलकार ने बताया है कि बाजवा को कहो कि ये जो है इस हुकूमत की छुट्टी कराए वरना हम इसके ख़िलाफ़ बहुत होंगे। अब ये साइफ़र की ज़ुबान नहीं होती, ये सफारतकारों की ज़ुबान नहीं होती, लेकिन हम इसको फ़ेस वैल्यू पे लेंगे। ये साइफ़र जो है ये आगे पड़ा रहता है। उसके बाद फिर कामरा के अंदर एक तकरीब होती है जहाज़ की, ये जो J-10 मेरे ख्याल आए थे उनको शामिल करने की। तो प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे आर्मी चीफ़ अब तो बता चुके हैं कि उनको जाके कहते हैं कि साइफ़र आया है। तो इमरान कहता कोई बड़ी बात नहीं, इट्स नॉट अ बिग गेम। लेकिन ठीक 15 दिन बाद वो अपने जलसे के अंदर वो साइफ़र निकाल के जो है वो मार्च के अंदर लहरा देता है। ठीक है कि ये जनाब मुझे साजिश के ज़रिए निकालने का ये पैगाम आया है। अब उसके बाद फिर वो अब तक वो साइफ़र अमरीकी साजिश थी, मुझे निकालना अमरीकी साजिश थी, ये लिए फिर रहा है। अगरचे उसके बहुत सारे सबूत आ गए हैं DGISPR ने और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है, लेकिन साइफ़र के पस मंज़र के अंदर जाने से पहले ज़रा मैं आपसे तवज्जो चाहूँगा। इस खित्ते के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली होती, और तब्दीली क्या होती है कि अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट यानी कि अमेरिका की जो पेंटागन है या उनका GHQ जो है वो कहता है कि जी पैसे और दें ताकि हम यहाँ पे मज़ीद गोला बारूद अफ़गानों पे बरसाएं। ठीक है, और वहाँ की पॉलिटिकल लीडरशिप जो है, जो कि ओबामा भी यही कहता रहा कि भाई ने एरच होर कितना असी कढ़ना की है दे विचों। ठीक है ना, हमने निकालना क्या है इसमें से, अब छोड़ें इसकी जान। और जो इतने पैसे हम डाल चुके हैं, बेसिकली तो अमेरिकी जर्नैल भी तो दिहाड़ियाँ लगा रहे थे ना। 30 खरब डॉलर जो है वो अमेरिका ने खर्च किया है इसके ऊपर। $3 ट्रिलियन जो है वो खर्च हुआ है अफ़गानिस्तान की 20 साल जंग के ऊपर। ठीक है, और सारे का सारा लोन लेके किया गया है, उसका कर्जा भी देती है उसका सूद और किस्तें भी अदा करती है अमेरिकी गवर्नमेंट। तो खैर वो जो है वो वहाँ पे वो अमेरिका की जो सियासी क़यादत है वो कहती है कि नहीं भाईजान हमें और कुछ नहीं करना। ओबामा इसलिए नहीं कर पाता कि वो ज़रा थोड़ा सा उसका रंग मैला था मेरी तरह, तो वो नहीं कर पाता। तो जब ट्रंपू आता है, ट्रंपू कहता है तो आड़ी ऐसी तैसी निकलो इथों। ठीक है, वो जनाब कहता पैकअप करो, स्पीडा मारो, जल्दी निकलो। वो जनाब स्पीडे मार के मेजॉरिटी विड्रॉल जो था वो ट्रंप के दौर में हो चुका था और पाकिस्तान के रास्ते ही होता है।
اور اس کے بعد جو ہے جب آخری اعلان جو ہونا ہوتا ہے اور آخری دستے جانے ہوتے ہیں تو اس وقت ٹرمپ وہ میچ ہار جاتا ہے، یعنی کہ الیکشن ہار جاتا ہے اور اس کی جگہ پہ بائیڈن صاحب آ جاتے ہیں. اور بائیڈن صاحب کہتے ہیں اب امریکی اسٹیبلشمنٹ کا خیال ہوتا ہے کہ یا ان کا پینٹاگون کا خیال ہوتا ہے کہ ہم یہاں پہ کوئی لچ فرائی رکھیں، ہم یہ کوئی نارتھ الائنس اور اس طرح کے جو ہے اس کے ذریعے. بائیڈن کہتا ہے نہیں نکلو اتھوں. ٹرمپ ٹھیک کہہ کے گیا سی، وہ ان کو نکال دیتا ہے. یوں 15 اگست والے دن وہاں سے نکل جاتے ہیں. نکلتے ہوئے اب انہیں ایک عدد چاہیے تھا کہ جناب جواز چاہیے تھا، کوئی بلی کا بکرا چاہیے تھا جو کہتے ہیں کہ ہم اس کی وجہ سے جنگ ہارے ہیں. تو وہ فوراً پاکستان کی طرف اشارہ کر دیتے ہیں کہ ہم تو جنگ ہارے ہیں پاکستان کی وجہ سے. پاکستان ڈبل گیم کرتا رہا. ان دی مین وائل پاکستان کے ادارے کے اندر موجود جو امریکہ ہن میں اپنے کو کہنے لگا اور خوفناک گل کہنے لگا، پاکستان کے اداروں میں موجود جو امریکہ کی انویسٹمنٹ ہے ان میں سے ایک جو ہے نا وہ جا کے کابل کے ایک ہوٹل کے اندر چائے پیتا ہے اور دکھاتا ہے کہ یہ کام ہم نے کیا ہے. یعنی کہ امریکی جو اپنی قوم کو پروپیگنڈا کر کے بتانا چاہ رہے تھے اس کو وہ شخص جا کے وہاں پہ سیمنٹ کرتا ہے، اس کو سپورٹ فراہم کرتا ہے، اس کو آرگومنٹ فراہم کرتا ہے، اس کو ویژول فراہم کرتا ہے. تو پھر امریکیوں نے کہا کہ ٹھیک ہے سزا دی جائے. تو انہوں نے اب یہ میری تھیری جمع ہو رہی ہے جو میں اسلام آباد سے اکٹھی کر کے لایا ہوں. انہوں نے کہا پھر پاک فوج کی چترول کرتے ہیں، لیکن پاک فوج کی چترول تو ہم باہر سے بھی بہت بیٹھ کے کرتے رہتے ہیں اور پاکستان کی بھی کرتے رہتے ہیں. پاکستان کے اندر کوئی کتا چھڈیا جائے نا جہاں اندروں انہوں پوے ہلکایا ہوا. ٹھیک ہے، تو پھر ذرا دیکھیے کہ عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں اس سائفر کو ریسیو کرتے ہیں، 13 دن بیٹھے رہتے ہیں، 15 دن. پھر امریکی سفیر اور فرار ہو جاتے ہیں. یہ مطلب کہ ہیں آؤ یہ کبھی ادھر بیٹھا ہے کبھی امریکی، پھر وہاں سے اترتا ہے. پھر امریکی سفیر بھی اس کو فریکوینٹلی ملتا ہے نا، وہ امریکہ کو گالیاں نکال رہا ہے، امریکی سفیر اس کو مل رہا ہے. آپ نے نوٹ نہیں کیا؟ تو عمران احمد خان نیازی صاحب کو پیغام کمیونیکیٹ کیا جاتا ہے. وہ کہتا ہے، وہ جو کہتا تھا کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، اٹس ناٹ اے بگ گیم. اور یہ بائی دا وے باجوہ صاحب خود فرما چکے ہیں. اور اس کو ایک دم یاد آتا کہ سائفر تو میرے خلاف سازش تھی، اور وہ اس سازش کو بے نقاب کرنے کے لیے نکل پڑتا ہے. اور کچھ سمجھ آئی تھانوں؟ امریکہ نے ہاف والی بنا کے دیتی کہ مارے رہتے شاٹ، انہیں پھر سمیش ماری. ٹھیک ہے، اب دیکھیے امریکہ کی ہنگ لگی نہ پھٹکڑی، جن کو انہوں نے پیش کیا کہ جی ہم افغانستان میں ہارے کیونکہ پاک فوج جو تھی وہ ڈبل گیم کر رہی تھی. اب پاک فوج کو ہم جو ہے وہ عبرت کا نشان بنائیں گے، اور عبرت کا نشان باہر سے نہیں بنائیں. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ کبھی کبھی ہمارے کام بھی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، عبرت کا نشان ان کو اندر سے بنائیں گے. اور عمران احمد خان نیازی جو ہے وہ کہتا ہے کہ میرا لانگ مارچ سیاسی حکومت کے خلاف ہے ہی نہیں، میں تو پنڈی جا رہا ہوں، میں تو وہاں پہ جا کے دھرنا دوں گا. میرا تو سیاستدانوں سے لڑائی نہیں ہے، یہ تو فلانے ہیں، یہ تو ڈھمکانے ہیں. میری لڑائی تو فوج کے ساتھ ہے. تو فوج کے ساتھ جو وہ لڑائی شروع کر رہا ہے، اور فوج کے اندر امریکہ کے جو اسٹریٹجک ایسٹ ہیں وہ عمران احمد خان نیازی کو سپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، کوئی سمجھ آئیے؟ ہاں، میرا خیال ہے کہ میں اپنی بات آپ کو سمجھا بیٹھا ہوں. میں فوج کے پولیٹیکل ورک کا وکٹم ہوں. ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی بات فیئر کرنی چاہیے. میرے خانے میں یہ بات اٹکی ہوئی ہے، اور میں پورے سفر میں جو 5 گھنٹے کا موٹر وے پہ تھا سوچتا آیا ہوں کہ یار کس قدر جس نے بھی مجھے یہ سیاسی تھیوری بیچی ہے وہ کس قدر معاملات فٹ بیٹھ رہے ہیں. پاک فوج کو گالی مل رہی ہے جی، ہر گلی محلے میں مل رہی ہے، ہر پوسٹ میں مل رہی ہے، اور گالی یہ دیتے ہیں. پھر اسد عمر جیسا چمپو جو ہے، جس کا باپ اپنا جو تھا جنرل غلام عمر جو تھا وہ بنگلہ دیش کے اندر بنگالیوں کے قتل عام میں شامل تھا، وہ پریس کانفرنس کر کے کہتا ہے کہ ہم فوج سے تو پیار کرتے ہیں، ہم فوج کے خلاف تو نہیں جا رہے. ٹھیک ہے، حالانکہ عمران خان سٹیج پہ کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ ہم تو ان سے آزادی لینے کے لیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، سمجھ لگ گئی نا؟ تو امریکیوں کا ہنگ لگے نہ پھٹکڑی، رنگ بھی چوکھا ہے. انہوں نے صرف ایک لیٹر لکھوایا ہے، لکھا بھی نہیں ہے، لکھوایا ہے. اور آ کے ان کے سفیر نے 2-3 ملاقاتیں فرمائی ہیں عمران احمد خان نیازی سے، اور عمران احمد خان نیازی جو ہے وہ پٹھے پہ ہاتھ نہیں دھرنے دے رہا. اچھا، یہ بات اگر میرے جیسے کسی جرنلسٹ کے ہاتھ میں ہوتی یا اس نے یہ تھیوری بنائی ہوتی تو خیر تھی. یہ تھیوری بھائی جان انہوں نے بنا لی ہے. جڑے پڑھتے نے
پھر روਣ بھی نہیں دیندے. پھر باہر نکل کے کہنے میرے پہ جنسی تشدد ہوا ہے. وہ کہنے پایا ماما ہے ساریاں میڈیکل رپورٹاں کہیں کسی بھی ایسے جنسی تشدد کی نشاندہی نہیں کر رہی. تو کہہ رہا ہے پھر میں تو وہ جگہ تو نہیں نہ وکھا سکتا جس سے تشدد ہوا ہے. سمجھ لگ گئی نا. یہ ان کے ہاں یہ بات جو ہے پوری طرح نہ صرف کہ بنی جا چکی ہے بلکہ اس پہ یقین بھی کیا جا چکا ہے. اب وہ جانے اور عمران احمد خان نیازی جانے پاویں وہ امیر عبداللہ خان نیازی کا بھتیجا ہی کیوں نہ ہو, نیفیو ہی کیوں نہ ہو, مجھے لگتا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ اب اس طرف جا رہے ہیں. وہ زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہ رہا, تھوڑے کو بہت سمجھیں, خط کو تار سمجھیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.